बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी मेहरबानी तमाम मीडिया के दोस्तों का। जैसे आपको पता है कि आज एक अहम मीटिंग जो प्राइम मिनिस्टर की सरबराही में यहाँ से हमने ज़ूम में अटेंड किया, जो पूरे पाकिस्तान में बारिशों का जो सिलसिला है और तबाहकारियों का, और इसमें सबसे ज़्यादा जो मुतासर हुआ बलूचिस्तान मुतासर हुआ, और बलूचिस्तान के तमाम डिवीज़न मुतासर हुए, डिस्ट्रिक्ट मुतासर हुए। तो ये सारी चीज़ें हमने प्राइम मिनिस्टर साहब के सामने रखें, और सो काइंड मियाँ शहबाज शरीफ साहब का कि उन्होंने यकीन बयानी कराया कि वो हर मुमकिन ताउन करेंगे इंशाल्लाह। और बहुत सारे इंस्ट्रक्शन उसने जारी भी कर दिए कि यहाँ पे जो जैसे आपको पता है कि इस सैलाबी सिचुएशन में बहुत सारे हमें हेवी मशीनरीज़ की भी ज़रूरत है। गो के PDMA के थ्रू हमने कोई जितना इंसान कर सकता है हमने कोशिश किया कि हम लोगों का वो जो नुकसान है वो उसको पूरा नहीं कर सकते, लेकिन कि जहाँ तक हम पहुँच सके। और बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने कहीं पे भी कोई वो नहीं किया, और इस सिलसिले में जो ईद की छुट्टियाँ भी तमाम डिपार्टमेंटों के जो हेड्स थे उनको कैंसिल किया, और सबको पाबंद किया कि वो ग्राउंड पे रहें और लोगों की बेहतरी के लिए और लोगों की फलाह बहबूद के लिए और रिलीफ के लिए काम करें। तो तमाम मिनिस्टर साहिबान कोयटा या अपने इलाकों में इस सिलसिले में निगरानी कर रहे थे। तो इन सारी चीज़ों को आपने मीडिया के थ्रू देखे भी हैं, और जो चीज़ें हैं हमने कहीं पे ये नहीं देखा कि एक पार्टी वाइज या किसी गवर्नमेंट में या चीज़ें। हमने कहा कि बलूचिस्तान में ये चीज़ें जो भी आया, चाहे वो MPA था या नहीं था, दूसरे थे, हमने किसी को नहीं कहा। हमने कहा आएँ और लोगों को रिलीफ में गवर्नमेंट का हाथ बढ़ाएं, और जहाँ पे ज़रूरत हो वहाँ पे चीज़ें पहुँचाएँ। और इसी चीज़ों के और अभी प्राइम मिनिस्टर साहब ने ऐलान भी किया है 10 लाख रुपए जो हमसे जुदा हुए हैं और इस दुनिया से कूच कर गए हैं, उनको प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से 10 लाख, और बलूचिस्तान गवर्नमेंट की तरफ से भी 10 लाख 20 लाख रुपए पर हेड। हम उनका नुकसान पूरा नहीं कर सकते, लेकिन उनके ख़ानदान को थोड़ा रिलीफ मिले। और इसी तरह ज़ख्मियों का भी 2 लाख, और इस तरह नॉर्मल ज़ख्मी हैं उनका भी 50,000। ये सारी चीज़ें हैं जो हम कोशिश कर रहे हैं। मेन चीज़ ये नहीं है रिलीफ को फ़िलहाल हम राशन टेंटें ये चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं। हमें टफ़ टाइम आगे आना है रिहेबिलिटेशन का, क्योंकि बहुत सारे लोगों के घर गिर गए हैं, और साथ साथ एग्रीकल्चर लैंड्स हमारे डैमेज हुए हैं, लोगों के जो फसलात तबाह हुए हैं और जो बंदा हुए हैं, इनको रिहेबिलिटेशन करने के लिए मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा खतीर रकम चाहिए। इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान इसमें भरपूर ताउन करेंगे, और उसने यकीन भी दिलाया। इंशाल्लाह वो ज़ुबान की पक्की भी हैं, और इस मुसीबत घड़ी में क्योंकि पूरे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं, इंशाल्लाह वो बलूचिस्तान में पहले भी आपने देखा कि जब से वो प्राइम मिनिस्टर बने मुसलसल उसका विज़िट, और बलूचिस्तान के हवाले से जो मीटिंग्स है ये डेवलपमेंट के हों या कोई चीज़ भी हो, ग्वादर पोर्ट हो, सब में वो जिस तरह इंटरेस्ट ले रहे हैं, इंशाल्लाह उम्मीद है कि चीज़ें बेहतर होंगी। जिस तरह मीडिया में आए कि बहुत सारे डैम मुतासर हुए, हाँ कुछ जगह पे हुए हैं क्योंकि वो इतनी हेवी रेनफॉल था, और उसकी जो असरात है वो बहुत ज़्यादा ही सूबे में पड़े। और इतना ज़्यादा पानी मेरे ख्याल तारीख़ में 70 साल में कोई गवाही नहीं देता कि इतना बारिश हुआ है, क्योंकि वो डैम बनते हैं वो 10 साल की उसके वो रिकॉर्ड लेके 10 साल में कितनी बारिशें हुई उसके मुताबिक चीज़ें बनते हैं, डैम्स होते हैं, रोड्स होते हैं, सारी चीज़ें उसी को मयार को देखा जाता है। लेकिन ये इतना ज़्यादा हुआ है कि तारीख़ में कभी हुआ नहीं है। अल्लाह की तरफ से आया है, अल्लाह ही इसमें मदद करेगा। और इसमें हमने एक डायरेक्शन ये ज़रूर दिया है कि कहीं पे कोई भी इसमें इन्वॉल्व पाया गया, CMIT को आपको जैसे पता है सबूर साहब बड़े अच्छे वो हैं, अफसर हैं और ईमानदार हैं। उसको मैंने कहा कि आप बिल्कुल इसमें कोई कमी बेशी नहीं करने, और जो भी इसमें
اگر اس میں انوالو ہوا یا وہ جو اسٹرکچر ہے وہ صحیح نہیں بنا ہو معیار کے مطابق، اس کے خلاف سخت کارروائی کریں گے۔ اور ساتھ ساتھ یہاں پہ جیسے انکروچمنٹ ہے، جو نالیوں کے ساتھ لوگوں نے گھر بنائے، وہ یہ تو بالکل غلط ہے۔ ہمارے گورنمنٹ کو بھی تقریباً 5-6 مہینے 8 مہینے ہوئے ہیں، لیکن جس گورنمنٹ کے دور میں بھی ہوئی ہیں، ہم ان کو بالکل نہیں چھوڑیں گے۔ جن افسروں نے، جس پٹواریوں نے، جس تحصیلدار نے، جس ڈی سی کمشنر نے ان کو الاٹمنٹ آرڈر دیے ہیں یا نہیں دیے ہیں، تو ان کو ہٹا، آپ دیکھ رہے ہیں سب جگہ پہ ہٹا رہے ہیں۔ اگر ان کو کسی نے دیے بھی ہیں، اگر وہ زمین انکروچمنٹ میں آتا ہے اور اس نے کیا اپنا لینڈ اس کے بندے کا نہیں ہے، کسی نے اٹھا کے دے دیا، ان کو بھی ہم انشاءاللہ چھوڑیں گے نہیں، ان کے خلاف کارروائی کریں گے۔ اور یہ بھی ہم نے کہا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ اس تمام ڈپارٹمنٹوں کا جو ذمہ داری ہے، کیا انہوں نے اس ٹائم ذمہ داری نبھایا کہ ان کو یہ جو انکروچمنٹ کیا انہوں نے ریٹرن کہیں پہ دیا ہے، یا انہوں نے کارروائی کرنے کی کوشش کیا، یا کسی نے مدد نہیں کیا، چاہے اس گورنمنٹ میں کسی دوسرے گورنمنٹ میں۔ ریکارڈ میں اگر نہیں ہے تو اس افسر کے بھی خلاف کارروائی کریں گے اس وقت کے جس نے یہ کیا۔ دیکھیں ابھی آپ کے سامنے ہے، بیفور ٹائم تو سارے چیزیں آپ کو کلیئر نہیں ہوگا، چیزیں ابہام میں آتے ہیں، کبھی کہیں کوئی کوٹ کرتا ہے۔ بیسیکلی اصل میں ڈپٹی کمشنر صاحبان یہاں پہ میں یہ چیز تمام ڈپارٹمنٹس اور خاص کر کمشنر اور ڈی سی صاحبان نے جس طرح رول پلے کیا اور پی ڈی ایم اے نے رول پلے کیا، میں ان کا مشکور ہوں۔ اور جس طرح انہوں نے گراؤنڈ میں پہنچ کر، خاص کر کوئٹہ کے ڈی سی اور کمشنر صاحب نے جس طرح رول پلے کیا اور گھر گھر گئے اور گلیوں میں گئے اور لوگوں کو جس طرح ریلیف دیا، بہت بڑا ایک میں ان کو شاباشی دیتا ہوں، اور امید کرتا ہوں باقی بھی ڈسٹرکیں الحمدللہ انہوں نے بھی بہت رول پلے کیا، اور مزید انشاءاللہ اس پہ کریں گے، اور ہمارا ڈیوٹی ہے ہم کریں۔ جو رپورٹ انیشلی جو آتا ہے، اور ڈی سی صاحبان کیونکہ گراؤنڈ پہ ان کو زیادہ ہی چیزوں کو پتہ ہوتا ہے، لیکن پھر جب فائنل آ جاتا ہے، پھر سب کو میچ کیا جاتا ہے، تقریباً ایک ہی فگر ہوتا ہے پی ڈی میں اور جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے جو رپورٹ آتے ہیں۔ اس حوالے سے ہم نے تمام ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو بھی پیسے بھجوا دیا کہ اگر ان کیس وہاں پہ کسی چیز کی ریکوائرمنٹ ہو، روڈ نیٹ ورک کو دوبارہ بحال کرنا ہو، یا کوئی پارشلی ڈیمیج ہوا ہو، یا راشن کی کمی بیشی ہے وہاں پہ پی ڈی میں نہیں پہنچے، تو ڈی سی صاحبان وہیں علاقے سے پرچیز کریں اور لوگوں تک لوگوں کو پرووائڈ کریں۔ تو انشاءاللہ ہم ہر چیز میں، اور فگر اس کا ابھی تک ہم نے پر ہیڈ کا کہا، اب دیکھتے ہیں کتنا ہے ہوتا ہے اور کتنا نہیں۔ 30,000 ہم یہ سمجھتے ہیں 30,000 کے قریب ابھی ہم نے 5,000 کے قریب ٹینٹس دیے ہیں، اور ان کے ساتھ ایک مہینے کا راشن بھی، اور سارے ان کے ریکوائرمنٹ جو بھی زندگی کے ہیں وہ سارے اس میں پیکیج کے اس میں ہیں۔ اور پی ڈی این ڈی ایم اے نے فیڈرل سے ابھی تک 300 ٹینٹس بھیجے ہیں، اور ابھی پرائم منسٹر صاحب نے ان کو ڈائریکشن دے دی ہے کہ چیئرمین جو ایکٹنگ چیئرمین ہیں وہ خود جائیں اور بلوچستان میں بیٹھیں، اور جہاں جو چیز ضرورت ہو وہاں پہ پرووائڈ کیا انشاءاللہ، مل کے فیڈرل گورنمنٹ، پروونشل گورنمنٹ، اور ان چیزوں کو کریں گے۔ اور ہمیں یہ ہے کہ جتنے لوگوں کی ریکوائرمنٹ ہے ہم کوشش کریں گے جہاں سے کریں، بلوچستان گورنمنٹ اس میں کوئی کمی نہیں کرے گا، اور انشاءاللہ پی ڈی میں کو ہم نے کہا ہے کہ لوگوں کو چیزیں موجود پہنچنی چاہیے۔ جیسے آپ کو پتہ ہے بہت چیزیں ایسے ہیں کہ لوگ تو کہتے رہتے ہیں، ہم نے جہاں جہاں میں سمجھ آیا، جہاں پہ کیونکہ ڈی سی علاقے کے ایریا کے ایڈمنسٹریشن ڈپٹی کمشنر صاحبان ہیں، وہ ڈیٹیل رپورٹ بھیجتے ہیں، اور وہاں پہ ساری چیزیں، کیونکہ اتنا بڑا ڈیزاسٹر ہے، ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو اصل متاثرین ہیں ان تک ہم ریلیف زیادہ سے زیادہ پہنچائیں۔ میں اس فورم سے، اس میڈیا سے ان لوگوں سے بھی یہ کرتا ہوں کہ جن کو نقصان نہیں ہوا ہے یا تھوڑا بہت وہ بہتر ہیں، کوشش کریں کہ ان لوگوں تک چیزوں کو پہنچنے دیں جو ان کی حالت خراب ہے،
انشاءاللہ ہم ان کو بھی دیں گے جو کمزور ہیں، لیکن ایک جو متاثرین ہیں ان تک پہنچنے میں ہمیں مشکلات نہ ہو، تاکہ ہم ان کو ریلیف دیں انشاءاللہ۔ چیزیں جس طرح کا ایک ڈیزاسٹر آیا ہے، جس طرح کی تباہی آیا ہے، یہ اللہ کی طرف سے آیا ہے، شاید اس میں اللہ تعالیٰ کا کیا حکمت ہے۔ انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس میں بھی ہمارے لیے رستے نکالے گا، اور ایک امتحان آیا ہے۔ اور یہ بھی دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ یہ جس صوبے میں ہم لوگ رہتے ہیں اس کی حالت پہلے سے بھی تباہ ہے، انشاءاللہ دعا ہے اللہ تعالیٰ نیکسٹ جو بارش کا سلسلہ آنے والا ہے اس میں ہمارے اوپر رحم کرے گا انشاءاللہ۔